تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. ترجمہ: ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں وتب اور وہ ہلاک ہو چکا، ما اغنى عنہ مالہ وما کسب، نہیں فائدہ پہنچایا اس کو اس کے مال نے اور نہیں اس کی کمائی نے، سیصلا نارن ذات لہب، عن قریب وہ داخل ہوگا ایک ایسی آگ میں جو شعلوں والی ہے، وامرأته حمالۃ الحطب، اور اس کی بیوی جو لکڑیاں اٹھانے والی ہے، فی جیدہا حبل من مسد، اس کی گردن میں بٹی ہوئی رسی ہوگی. اس سورت کا تفصیلی پس منظر ہم نے کل کے درس میں ذکر کیا تھا کہ ابو لہب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چچا تھا اور وہ کس کس انداز سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ستایا کرتا تھا. عرب کے اندر تین مشہور بازار لگا کرتے تھے، ایک کا نام تھا عکاظ، ایک کا نام تھا ذوالمجاز، اور ایک کا نام تھا مجنہ، اور یہ تینوں بازار سالانہ بنیادوں پہ لگتے تھے، یعنی آپ سمجھیں یہ عرب کا سالانہ میلہ ہوا کرتا تھا ایک طرح. اس میں ان کا کاروبار بھی ہوتا تھا، شعر و شاعری کی مجلسیں بھی ہوتی تھیں، ہر طرح کی مجالس ان کی اس بازار میں لگتی تھیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول یہ تھا کہ آپ ان بازاروں میں تشریف لے جایا کرتے تھے اور وہاں لوگوں کو جا کر دین کی دعوت دیا کرتے تھے، اور یہ ابو لہب ہر جگہ ان بازاروں میں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے پیچھے پھرتا رہتا تھا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پیچھے سے پتھر مارا کرتا تھا، اور اس کی جو بیوی تھی ام جمیل، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی چچی تھی، اس کا بھی یہی عمل تھا، اس کے دونوں بیٹوں کا، ان کا کردار بھی یہی تھا. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ قرآن کریم میں ایک پوری سورت ابو لہب کے لیے اس کے خلاف بد دعا کے طور پر اور اس کے آخرت کے انجام کے بیان کے لیے نازل ہوئی. اب یہاں ایک بات سمجھنے کی یہ ہے کہ قرآن کریم کوئی واقعات کی کتاب نہیں ہے، قرآن کریم کوئی کہانیوں کی کتاب نہیں ہے، قرآن کریم نصیحت کی کتاب ہے. قرآن کریم کو ذکر سے تعبیر کیا ہے، انا نحن نزلنا الذکر، یہ نصیحت ہے، اس میں دوسروں کے لیے سبق ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر صرف 25 یا 26 انبیاء کرام علیہم السلام کا تذکرہ ہے بس، ورنہ انبیاء تو 125,000 کم و بیش، لیکن قرآن کریم میں نام لے کر جن انبیاء کا تذکرہ ہے وہ یا 25 ہیں یا 26 ہیں. اسی طرح اقوام بھی بہت گنی چنی اقوام ہیں جن کا قرآن کریم نے تذکرہ کیا ہے، اور شخصیات بھی بہت گنی چنی ہیں. مقصد اس کا یہ ہے کہ جب کسی قوم کا تذکرہ کیا جاتا ہے، اس قوم کے تذکرے سے اور اس کے قصے سے مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر اس قوم میں یہ خامی، یہ خرابی، یہ کوتاہی پائی جاتی تھی تو جس شخص کے اندر بھی، جس قوم میں بھی یہ کوتاہی ہوگی، جو قوم یا جو شخص اس گناہ میں مبتلا ہوگا، اس کا انجام بھی یہی ہوگا جو اس قوم یا اس شخص کا ہوا ہے. یہ اصل قرآن کریم کے واقعات ذکر کرنے کا مقصد ہے. ابو جہل تھا، کون ہے؟ نظر بن حارث تھا جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سخت ترین دشمن تھا، اور جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کو دین کی بات بتانے تشریف رکھتے تھے، وہیں قریب میں جا کر یہ بیٹھتا تھا، لوگوں کو پرانے زمانے کے قصے اور کہانیاں سنانا شروع کر دیتا تھا، اور کہتا تھا کہ یہ تو تمہیں قوم عاد اور ثمود کے قصے سناتا ہے، میں تمہیں فارس اور روم کے قصے سناتا ہوں. اس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس کو منتشر کیا کرتا تھا.
لیکن قرآن کریم نے کسی کا نام لے کر تذکرہ نہیں کیا. ابو جہل کا نام لے کر قرآن نے اس کو بد دعا یا اس پر لان تان نہیں کیا، اس کا انجام قرآن نے نام لے کر ذکر نہیں کیا، کسی دشمن کا نام لے کر ذکر نہیں کیا گیا، لیکن ابو لہب کا قرآن نے نام لے کر اس کا انجام بتایا ہے، اور ایسا لان تان کہ یہ قیامت تک ہوتا رہے گا. ہر مسلمان بچہ، ہر مسلمان مرد، ہر مسلمان عورت اس سورت کو پڑھتے رہیں گے، یاد کرتے رہیں گے نمازوں میں، نمازوں کے علاوہ، اور ابو لہب پر لعنت کرتے رہیں گے. یعنی قیامت تک کے لیے جو آخرت کا جو انجام ہے وہ تو ہے ہی، لیکن دنیا میں قیامت تک کے لیے اس پر لعنت مقدر ہو گئی، ہمیشہ اس پر لعنت ہوتی رہے گی. اب ظاہر ہے قرآن کریم کا حصہ بن چکا ہے، ہم نے آج بھی نماز میں پڑھی یہ سورت، آپ بھی پڑھتے ہوں گے، بچے بھی پڑھتے ہیں، سارے پڑھتے ہیں، ہر پڑھنے والا ابو لہب پہ لعنت کر رہا ہے. مفسرین نے یہ بات ذکر کی ہے کہ یہاں یہ سوچنے کی بات ہے کہ آخر ایسی کیا بات تھی، ایسا کون سا اتنا بڑا گناہ تھا جس کی پاداش میں، دشمنی تو سب نے کی تھی، جس کی وجہ سے ابو لہب کا نام لے کر اس پر لعنت کی گئی اور اس کو بد دعا دی گئی اور اس کا دنیا اور آخرت میں برا انجام بتایا گیا. تو علماء نے لکھا ہے کہ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چچا بھی تھا، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بچپن سے جانتا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سب سے پہلے دودھ ابو لہب کی باندی میں پلایا تھا، بچپن سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جانتا تھا، اور اس کو پتا تھا کہ یہ صادق ہے، امین ہے، میرا یہ بھتیجا جھوٹ نہیں بولتا، یہ کسی کے ساتھ خیانت نہیں کرتا، وہ دل سے اس بات کا معترف تھا اور جانتا تھا. لیکن اس کے باوجود اس نے مخالفت کی، اور مخالفت بھی ایسی مخالفت نہیں جو اس کی ذات تک محدود ہو، بلکہ ایسی مخالفت جو دوسرے لوگوں کو متنفر کرنے کا ذریعہ بنے. یعنی ایک تو وہ مخالفت ہے کہ جو کوئی مخالفت کرتا ہے لیکن اپنی ذات کی حد تک کرتا ہے، ایک وہ مخالف، وہ دشمن ہے جو دوسرے لوگوں کو متنفر کرتا ہے. تو ابو لہب کا یہ عمل ایسا تھا کہ لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ تو ان کا چچا ہے، ان کا چچا ہے، جب اس کا یہ حال ہے اس کا مطلب ہے کہ یہ دین نعوذ باللہ حق نہیں ہوگا. تو گویا اس کا یہ عمل اور لوگوں کو دین سے متنفر کرنے کا ذریعہ بنا. تو یہ اتنا بڑا گناہ ٹھہرا، یہ اتنی بڑی کوتاہی، اتنی بڑی خامی ٹھہری کہ قرآن کریم میں اس کا نام لے کر اس کو بد دعا بھی دی گئی اور اس کا برا انجام بھی قرآن نے ذکر کیا، اور آخر دم تک یہ پڑھا جاتا رہے. اس سے ہمیں جس چیز کا درس ملتا ہے وہ درس یہ ملتا ہے کہ اگر کوئی شخص ذاتی طور پر کوئی گناہ کرتا ہے، مثلا کوئی نماز نہیں پڑھتا، کوئی روزہ نہیں رکھتا، اللہ بچائے کوئی کسی گناہ میں مبتلا ہے، وہ اس کا ذاتی معاملہ ہے، اللہ اور اس کے مابین آپس کا معاملہ ہے. لیکن اگر کوئی اپنے قول یا عمل سے کسی ایسے کام کا مرتکب ہو رہا ہے جو دوسرے لوگوں کو دین سے متنفر کرنے کا ذریعہ بن رہا ہے، جو دوسرے لوگوں کو مذہب سے متنفر کرنے کا ذریعہ بن رہا ہے، تو علماء نے لکھا ہے کہ ایسا شخص ابو لہب کی پیروی کرنے والا ہے، یہ اس کے راستے پر چل پڑا ہے. اس لیے یہ انتہائی خطرناک بات ہے، کسی ایسا کوئی رویہ اختیار کرنا، ایسی کوئی بات زبان سے نکالنا جس سے آپ کسی کو دین سے متنفر کریں، ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ. کبھی انسان چاہتا نہیں ہے اپنی بات سے کہ کسی کو دین سے متنفر کرے، لیکن اس کے عمل کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دین سے متنفر ہو جاتا ہے، اس کی بات کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دین سے متنفر ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر ہمارے ہاں تبصرے کا رواج، تبصرے اور تجزیے کا رواج بہت عام ہے. آپ دیکھ لیں ٹی وی چینلوں پر، ہر جب آپ اس کو کھولیں گے دو تین بندے بیٹھے ہوں گے تجزیے تبصرے کرتے رہیں گے. یہ تبصرے تجزیے یہ ملک کے مفاد میں ہیں، یہ مذہب کے مفاد میں ہیں، اس سے ملک، ملت، مذہب کو کیا فائدہ پہنچا ہے آج تک ان تجزیوں تبصروں سے؟
سوائے اس کے کہ ان کی روزی روٹی لگی ہوئی ہے اور ہماری پوری قوم بے وقوف بن کر بڑے شوق سے دیکھتی ہے کہ فلاں اینکر نے یہ تجزیہ کیا ہے, فلاں نے یہ کیا. ہمیں اس سے کیا فائدہ حاصل ہو رہا ہے بحیثیت قوم؟ تو اس میڈیا نے ہمارے عام رویے بھی اس طرح بنا دیے کہ آج کل ہر شخص مبصر بھی بنا ہوا ہے اور ہر شخص تجزیہ نگار بھی بنا ہوا ہے اور ہر شخص اپنے آپ کو کلی مختار سمجھتا ہے کہ میں جب چاہوں جس پر جو تبصرہ کروں مجھے اجازت ہے. یہ آزادی جو ہمارے ذہنوں میں آئی ہے یہ بہت خطرناک ہے. اس کی وجہ یہ کہ کبھی انسان ایسی جگہ پر تبصرہ کر بیٹھتا ہے, کبھی کوئی ایسا تجزیہ کر بیٹھتا ہے کہ شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی. شریعت نے ہمیں ایسے آزاد نہیں چھوڑ دیا کہ جب منہ سے جو نکالنا چاہو بس نکال لو, اس کی شریعت اجازت نہیں دیتی. تو اس لیے ایسی کوئی بات کرنا, مثلا بسا اوقات ایسا ہوتا ہے لوگ علماء کے خلاف باتیں شروع کر دیتے ہیں. اب دیکھیں کسی عالم سے اگر آپ کو ذاتی طور پر کوئی مسئلہ ہے, مثلا آپ کا اس کے ساتھ کوئی کاروباری معاملہ ہے, کوئی ایسی چیز ہے کہ آپ کو ذاتی طور پر اس سے کوئی تکلیف پہنچی ہے, تو آپ اس کی ذات کو اس کو ذاتی طور پر تو کہہ سکتے ہیں کہ بھائی آپ نے یہ کام ایسا کیا ویسا کیا. لیکن اگر آپ یہ کہنا شروع کر دیں کہ یار یہ مولوی تو سارے ایسے ہوتے ہیں, مولوی کا مطلب کیا ہے؟ مولوی کا مطلب جو یہاں مسجد میں نماز پڑھاتا ہے, ٹھیک ہے. جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ مولوی ایسے ہوتے ہیں, اس کا مطلب آپ نے سارے محلے والوں کا اعتبار اپنے مسجد کے امام سے اٹھا دیا. تو مولوی یہاں کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ اس کو کیا پڑی ہے یہاں بیٹھا ہوا ہے؟ وہ لوگوں کو دین سکھانے بیٹھا ہے. لوگوں کا اس سے جو تعلق ہے وہ دین کی نسبت سے ہے, وہ کسی ذاتی رشتہ داری کی نسبت سے نہیں ہے. کوئی شخص اگر کسی قاری صاحب کا احترام کرتے ہیں, کسی امام صاحب کا احترام کرتے ہیں, کسی عالم کا احترام کرتے ہیں, وہ دین کی نسبت سے کرتے ہیں. تو جب آپ بالکل یہ کھلا تجزیہ کر دیتے ہیں, یہ آزاد تجزیہ کر دیتے ہیں کہ سارے مولوی ایسے ہوتے ہیں, علماء نے معاشرے کو خراب کر دیا ہے, علماء کے اختلافات کی وجہ سے معاشرے میں مسائل جنم لے رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ انڈائریکٹ آپ لوگوں کو دین سے متنفر کر رہے ہیں. اشفاق احمد نے لکھا ہے کہ جو لوگ اللہ کو گالی دینا چاہتے ہیں, جو لوگ اللہ کو گالی دینا چاہتے ہیں اور ان کو گالی دینے کی ضرورت نہیں ہوتی تو وہ مولوی کو گالی دیتے ہیں. مولوی کو گالی اس لیے دیتے ہیں کہ انڈائریکٹ وہ مذہب کو گالی دے رہے ہوتے ہیں. میں یہاں بیٹھ کے اپنی کوئی تھیوری اپنا کوئی نظریہ تو آپ کے سامنے بیان نہیں کروں گا, میں تو وہی چیز بیان کروں گا کہ قرآن کریم میں یہ سورہ لہب نازل ہوئی ہے اور اس سے ہمیں یہ درس ملتا ہے. کس کی ضرورت ہے کہ قرآن کریم میں اپنی طرف سے کوئی بات کرے؟ تو قرآن اور حدیث ہی ہے. تو اس لیے ذاتی طور پر اگر کسی سے اختلاف ہے, کسی شخص سے اگر اختلاف ہے, اس کو بتایا جائے, اس سے بات کی جائے, لیکن عمومی طور پر اتنا آزاد تبصرہ کر دینا, اتنا آزاد تجزیہ کر دینا کہ وہ لوگوں کو دین سے متنفر کرنے کا ذریعہ بنے, تو یہ انتہائی خطرناک بات. اور یہ خطرناک بات اس لیے بھی ہے, دو چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں قرآن اور حدیث میں معلوم ہوتا ہے, جس کو اللہ نے اعلان جنگ سے تعبیر کیا ہے, اپنے آپ سے اعلان جنگ. ایک تو آپ کے علم میں ہے سورہ بقرہ کی جو آیت ہے فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, جو لوگ سود کھاتے ہیں, سودی معاملہ کرتے ہیں, سودی کاروبار کرتے ہیں, سودی لین دین کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس نے میرے اور میرے رسول کے ساتھ اعلان جنگ کر دیا. اور جو شخص اللہ کے ساتھ اعلان جنگ کرے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. دوسرا موقع جس کو اللہ تعالیٰ نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ سے تعبیر کیا ہے, وہ صحیح بخاری کی روایت ہے, صحیح حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں, حدیث قدسی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں من عادا لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب, کہ جو میرے کسی دوست سے, جو میرے کسی ولی سے, جو میرے کسی مقرب بندے سے دشمنی کرتا ہے میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں. یہ صحیح بخاری کی صحیح روایت ہے اور حدیث قدسی ہے.
جو میرے کسی دوست سے دشمنی کرتا ہے میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں. دو چیزیں ہیں جن پر اللہ نے جنگ کا اعلان کیا ہے، ایک سود پر اور ایک اپنے کسی ولی سے دشمنی کرنے پر. تو اللہ کے نیک بندوں کو ستانا اور خصوصاً کسی کو اس وجہ سے ستانا، اس کی دینداری کی وجہ سے ستانا، ہمارے ہاں یہ بھی چیز ہے. کوئی شخص دین پر عمل کر رہا ہے، دوسرا شخص دین پر عمل نہیں کر رہا، یہ تو ایک کام ہوا. لیکن یہ دوسرا شخص جو دین پر عمل نہیں کر رہا وہ اس عمل کرنے والے کو تنگ کرتا ہے. مثلا کسی نے داڑھی رکھی ہے تو اس کو تنگ کرے گا، کوئی نماز، یہ دو چیز، نماز نہ پڑھنے والا گناہ کرو اس کا مذاق اڑا ہے کہ یہ مولوی بن گیا ہے، یہ ملا بن گیا، یہ فلاں ہو گیا، فلاں ہو گیا. اس کا مطلب وہ کیا چاہتا ہے؟ وہ یہی چاہتا ہے نا کہ اس کو مذہب سے دور کرے، یہی مطلب ہے نا انڈائریکٹ، کہ بس نماز پڑھنا چھوڑ دے. کیا کہنا چاہتا ہے جب وہ اس کو اس انداز سے بلاتا ہے، یہ نام اس کو دیتا ہے؟ تو یہ حدیث قدسی ہے کہ جس نے میرے کسی ولی سے، اور ولی کوئی انوکھی عجیب و غریب کوئی چیز نہیں ہوتی، اس کے کوئی سینگ نہیں ہوتے. حدیث شریف میں آتا ہے ہر مومن اللہ کا ولی ہے، ولایت کے درجات ہیں، کوئی اتنا ولی ہے، کوئی اتنا ہے، کوئی اتنا ہے. ہر مومن جس نے کلمہ پڑھا ہے وہ اللہ کا ولی ہے. تو اس لیے اس چیز سے بہت زیادہ بچنا چاہیے کہ اپنے کسی قول اور عمل سے ہم کسی کو دین سے متنفر کرنے کا ذریعہ نہ بنے. یہ سورہ لہب کا بنیادی درس ہے، اس لیے کہ ابو لہب کی ذات سے اور ابو لہب کے عمل سے لوگ دین سے متنفر ہوتے تھے. وہ خود تو دین سے دور تھا اور لوگوں کو دین سے دور کیا کرتا تھا. اور دوسری بات اسی سورت کے اندر وہ یہ کہ قرآن کریم نے صرف اس کا انجام ذکر نہیں کیا، اس کو بدعا بھی دی ہے. یعنی قرآن میں یہ کہا ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں، یہ بدعا ہے. یعنی صرف اس کا انجام ذکر نہیں کیا کہ قیامت کے دن ایسا ہوگا، بدعا دی ہے اس کو. تو اس سے اس گناہ کی شناعت کا اور اس گناہ کے بھدے پن کا، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنا خطرناک گناہ ہے. اور یہی ایک بات یہ بھی سمجھنی چاہیے کہ کسی کو بدعا دینے کا کیا حکم ہے، کب کسی کو بدعا دی جا سکتی ہے اور کب کسی کو بدعا نہیں دی جا سکتی. تو اس بارے میں ایک چیز تو یہ سمجھنی چاہیے کہ اگر کسی شخص کے بارے میں یقین ہو جائے کہ اس شخص نے اسلام قبول نہیں کرنا، اس کو ہدایت نہیں ملنی، ایسے شخص کو بدعا دی جا سکتی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ عمل ثابت ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا عام معمول تو یہی تھا کہ آپ کسی کو بدعا نہیں دیا کرتے تھے. جب آپ کی قوم نے آپ کو ستایا، لوگ کہا کرتے تھے کہ آپ بدعا کریں، آپ دعا کرتے تھے اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون، یا اللہ میری قوم کو ہدایت عطا فرما، اسی جانتی نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کسی کو بدعا نہیں دیا کرتے تھے، آپ کا معمول نہیں تھا یہ. جب اہل طائف نے آپ کو ستایا تو فرشتے آئے، جو پہاڑوں کے فرشتے ہیں، اور اجازت چاہی کہ آپ حکم دیں ہم ان دو پہاڑوں کو ملا کر ان کو پیس کر رکھ دیں بیچ میں. آپ نے فرمایا میں اس کی بدعا نہیں کرتا. لیکن کچھ مواقع پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے بدعا ثابت ہے. مثلا ابو جہل کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بدعا کی تھی. آپ نے فرمایا تھا اللہم علیک بی ابی جہل، یا اللہ ابو جہل کو اپنی پکڑ سے پکڑ. اسی طرح غزوہ جو واقعہ پیش آیا تھا، 70 صحابہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا تھا، وہ لوگ آئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ 70 حفاظ یا جو آپ کے قابل صحابہ ہیں وہ بھیجیں تاکہ وہ ہمارے قبیلے میں جا کر لوگوں کو دین سکھائیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اچھے اچھے جو صحابہ جو سمجھدار اور زیادہ علم رکھنے والے تھے، 70 صحابہ کو جمع کر کے ان کے ساتھ بھیج دیا. اور وہ در حقیقت کفار تھے، سازش تھی، وہ 70 کے 70 صحابہ کو انہوں نے شہید کر دیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس
کا علم ہوا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بھی بد دعا دی تھی. یہ جو قنوت نازلہ پڑھی جاتی ہے صبح کی نماز میں کبھی, علیہ الصلوۃ والسلام کی وہی سنت ہے کہ آپ نے ایسے موقع پر کافروں کو بد دعا دینے کے لیے نماز میں آپ قنوت نازلہ پڑھا کرتے تھے. اسی طرح کل میں نے عرض کیا کہ ابو لہب کا جو بیٹا تھا عتبہ, اس کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا دی تھی, اللہم سلط علیہ کلبا من کلابک, یا اللہ اس پر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دیجئے. تو اگر کسی شخص کے بارے میں یہ یقین ہو جائے تو اس کو تو بد دعا دی جا سکتی ہے, لیکن ظاہر ہی یقین کسی صاحب وحی کو ہو سکتا ہے, اس شخص کو ہو سکتا ہے جو صاحب وحی ہو, پیغمبر ہو, رسول ہو. ہمیں تو علم نہیں ہو سکتا, ہمیں کسی کے بارے میں یہ علم نہیں ہو سکتا کہ اس نے ہدایت کی موت مرنا ہے یا کفر کی حالت میں مرنا ہے. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ کسی شخص کا نام لے کر, کسی شخص کا نام لے کر اس کو بد دعا دینا مناسب نہیں ہے. یہ بد دعا کہ یا اللہ اس پر لعنت کر, یا اللہ اس کو تباہ کر, یا اللہ یہ جو اس طرح کی بد دعائیں ہیں, اس لیے کہ نام لے کر جب بد دعا کی جاتی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس شخص کے بارے میں بد دعا کی جائے جس کے بارے میں یقین ہو, یہ ہمیں ہو نہیں سکتا. ہاں عمومی طور پر جو اسلام کے دشمن ہیں, جو کفار ہیں, ان کے خلاف بد دعا کی جا سکتی ہے کہ یا اللہ اسلام کے دشمنوں کو تباہ و برباد فرما, یہ بد دعا کی جا سکتی ہے. اس لیے کہ اسلام کے دشمنوں سے مراد وہی دشمن ہیں جن کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے. تو جن کے مقدر میں ہدایت نہیں ان کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بد دعا کی ہے, لیکن نام لے کر کسی کے لیے بد دعا کرنا یہ مناسب نہیں ہے. اور اگر کسی کو کسی سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے, کسی نے کسی کے ساتھ کوئی مالی معاملے میں تکلیف پہنچائی, ذاتی کوئی معاملہ ہے, کوئی رنجش ہوئی, کوئی مسئلہ ہوا, تو اول تو کوشش کرنی چاہیے, صبر کرنا چاہیے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہی سنت. لیکن اگر کوئی کسی کو بد دعا دیتا بھی ہے تو بد دعا دینے کے اندر یہ بات بھی یاد رہنی چاہیے کہ اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کو کسی نے 5 روپے کا نقصان پہنچایا اور آپ اس کے لیے بد دعا کریں یا اللہ اس کو تباہ و برباد کر دے. اور ظاہر ہے کہ ایسی بد دعا قبول بھی نہیں ہوتی, بلکہ بد دعا کرنے والا گناہگار ہوتا ہے. اگر آپ کے ساتھ کسی نے ظلم کیا ہے تو اس کے لیے ایسی بد دعا کی جائے جو اس کے ظلم کے مطابق ہو. اگر واقعتاً اس نے کوئی ایسا ظلم کیا ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ یہ دنیا سے ہی ختم ہو جائے تو آپ اس کے لیے کر سکتے ہیں اگر آپ مظلوم ہیں. اس لیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اتقی دعوت المظلوم, کہ مظلوم کی بد دعا سے بچو, مظلوم کی بد دعا سے ڈرو. تو مظلوم اگر کوئی شخص ہے, لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم, جس پر ظلم ہو اس کو بد دعا کا اختیار ہے, لیکن بے جا, بے موقع, بے محل کسی کو بد دعا دینا, اس سے خود بد دعا کرنے والا گناہگار ہوتا ہے. دعا بد دعا تو اس کی کیا قبول ہوگی, خود وہ شخص گناہگار ہو جاتا ہے. یہ بھی بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے, ان کی زبان سے ہر وقت بد دعا نکلتی رہتی ہے. عورتوں کی بہت عادت ہوتی ہے, بات بات پہ ان کی زبان سے کوئی گالی نکل رہی ہوتی ہے, کوئی بد دعا نکل رہی ہوتی ہے. تو یہ بد دعا ان کے اپنی ذات کے لیے نقصان دہ ہے. قرآن کریم میں آتا ہے وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ, کبھی کبھی انسان اپنے آپ کو بد دعا دینے لگ جاتا ہے. اس چیز سے شریعت نے منع کیا ہے. تو ایک تو ہمیں اس سے یہ چیز سمجھ آئی کہ کوئی بھی ایسا کام نہ کیا جائے جو لوگوں کو دین سے متنفر کرنے کا ذریعہ بنے, اور دوسری چیز یہ کہ کسی کو اگر بد دعا دی جائے تو اس کے شریعت میں کیا اصول ہیں, کس موقع پر بد دعا دی جا سکتی ہے اور کس موقع پر نہیں. اس صورت کے اندر اور بھی بہت سارے اسباق ہیں, اور بھی بہت ساری چیزیں ہمیں سیکھنے کو ملتی ہیں, بہت ساری چیزیں اس صورت میں موجود ہیں. ان سب کا انشاءاللہ ہم مرحلہ بمرحلہ اگلے دروس میں تذکرہ کرتے رہیں گے. بس عمل کی نیت سے ہمیں بیٹھنا چاہیے, اور جب ہم یہ سنیں تو یہ تحیہ کریں کہ قرآن نے جو یہ واقعہ ذکر کیا ہے ابو لہب کا, تو قرآن کو ابو لہب سے سروکار نہیں ہے, قرآن کو ہم سے سروکار ہے کہ ابو لہب نے جو کام کیا تھا کہیں کوئی اور یہ کام نہ کرے. اس لیے کہ اس نے کیا تھا اس کا انجام قرآن نے ذکر کر دیا,
جو اس کے راستے پر چلے گا اس کا یہی انجام ہوگا. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. سورت کا ترجمہ کرتے ہیں اور اس کے بعد دعا کرتے ہیں. تبت یدا ابی لہب وتب, ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. وتب, اور وہ ہلاک ہو چکا. ما اغنا عنہ مالہ وما کسب, نہیں فائدہ پہنچایا اس کو اس کے مال نے اور نہیں اس کی کمائی نے. سیصلا نارن ذات لہب, عن قریب وہ داخل ہوگا ایسی آگ میں جو شعلوں والی ہے. وامرأته حمالۃ الحطب, اور اس کی بیوی جو لکڑیاں اٹھانے والی ہے. فی جیدہا حبل من مسد, اس کی گردن میں بٹی ہوئی رسی کا طوق ہوگا. اللہ تعالی ہمیں دین کی نصرت اور حمایت اور تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دین دشمنی سے ہماری اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمیں دین سے والہانہ محبت نصیب فرما. قرآن سے, اپنے مذہب سے, اسلام سے والہانہ عقیدت و محبت نصیب فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سچی محبت نصیب فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں کی اتباع نصیب فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ قرآن کریم کو اپنی زندگی کا نظام اور دستور بنانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ قرآن کریم کو پڑھنے, سمجھنے, اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہماری تمام دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. یا اللہ ہماری تمام حاجات کو غیب کے خزانوں سے پورا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.